نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم دوستو بزرگوں اور بھائیو اجتماع میں تو ہم سب آئے تھے لیکن اللہ کے نیک بندے ہیں اللہ کی نظر رحمت ان کی طرف ہے یہ اللہ کی راہ میں جا رہے ہیں ہمیں بھی اجتماع سے کچھ لے کے جانا چاہیے اصل تو یہ تھا کہ ہم بھی اللہ کی راہ میں نکلتے اپنی آخرت کو بنانے کی فکر کرتے جس سے ہم غافل ہیں ہم آخرت سے غافل ہیں اور موت روزانہ ہمارے قریب آ رہی ہے موت کی تیاری کے لیے دنیا کی زندگی اللہ نے دے رکھی ہے ہاں اللہ کے نبی نے یہی فرمایا میری امت میں سمجھدار آدمی کون ہے الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت کہ وہ آدمی عقل مند سمجھدار ہے جو اپنے کو اچھی اعمال کا اور اچھی عادتوں کا عادی بنائے اچھے اعمال کا عادی بنائے اپنے نفس پر کنٹرول کرے اپنے نفس کو قابو میں رکھے آج ہمارا نفس بے قابو ہے ہاں اللہ کا مؤذن اذان کے لیے پکارتا نماز کے لیے پکارتا ہے اور ہم بے قابو ہیں غفلت میں بیٹھے ہوئے ہیں دکانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ کا اہم فریضہ چھوڑے ہوئے ہیں بے قابو ہے زندگی ہاں آدمی اپنی گاڑی پر بے قابو پہ ہو جائے تو نقصان ہوگا اسے تو جو آدمی اپنی ذات پر بے قابو ہوگا تو کیا ہوگا بہت فکر کی بات ہے ہاں ہمیں جانا چاہیے بغیر سیکھے دنیا کے کام نہیں ہوتے اللہ کا دین بغیر سیکھے کیسے آئے گا زندگی میں ہاں دین کو تو اللہ نے محنت کے ساتھ جوڑا کہ جو جتنی محنت کرے گا میں اتنی اس کو ہدایت دوں گا دنیا تو اللہ مقدر کی دیتا ہے ہاں محنت پر دنیا کا مدار نہیں ہے مزدور بہت محنت کرتا ہے لیکن اس کو شام کو 200-300 روپے ملتے ہیں اس کی مقدر ہے اتنی اور ایک آفس میں بیٹھنے والا 5 منٹ الو الو کرتا ہے فون کے ذریعے اس کی مقدر میں تو ہزار کما لیتا ہے تو دنیا کو مقدر میں ہے اس میں دنیا ملتی ہے ہاں اور ہدایت دین بقدر محنت ہے آدمی جتنی محنت کرے گا اتنا اللہ اپنا تعلق دے گا اپنی محبت دے گا اپنے پیارے نبی کی محبت دے گا تعلق دے گا دین کی محبت دے گا ہاں اور نیک اعمال کی توفیق دے گا اور برائیوں سے گناہوں سے بچنے کی توفیق دے گا ہاں اور اللہ اس کی دنیا میں برکت دے گا دنیا میں برکتیں آئیں گی اور مرنے کے بعد اللہ اس کا بدلہ دے گا اعمال کا اس لیے میرے بھائیو 2 دن یہاں اللہ نے پہنچایا مختلف مسجدوں میں بیٹھے ہم اب یہاں سے کچھ لے کر جائیں گھر دین کا فکر آخرت کا فکر نمازوں کی پابندی کا بے دوست و ارادہ اور جذبہ فیصلہ کیا 5 وقت کی نماز پابندی سے گھر جا کے پڑھنی ہے اپنے گھر کے ایک ایک فرد پر محنت کر کے نماز کا پابند وہ بن جائے اس کی کوشش کرنی ہے جس محلے میں ہم رہتے ہیں اس محلے میں رہنے والے ایک ایک مسلمان کی خوش آمد کر کے سمجھا کر بجھا کر اسے مسجد میں لانا ہے اور مسجد کی محنت میں اپنے آپ کو مشغول کرنا ہے مسجد والے بنو گے تو مسجد والی زندگی اللہ تمہیں دے گا ہاں مسجد سے ہمارا تعلق ہونا چاہیے ہاں مسجد ہدایت کا مرکز ہے اللہ نے مسجدوں کو ہدایت کا مرکز بنایا ہے اور مسجدوں کو اللہ نے ایمان والوں کی ایمانی تربیت کی جگہ بنائی ہے اس لیے ہم اپنی مسجدوں میں آنے والے بنیں نماز کے پابند بنیں
نماز کے بعد مسجدوں میں تعلیم ہوتی ہے، تعلیم میں بیٹھیں، جماعتیں ہماری مسجد میں آئی ہو تو ان کے اعمال میں شریک ہو جائیں، ان کی نصرت کریں، ان کے ساتھ گشتوں میں جڑیں، ان کے ساتھ تعلیم کے حلقوں میں بیٹھیں۔ ہاں، یہ ایک محنت ہے جس محنت میں لگنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنے مقام پر جانے کے بعد دین کی محنت کے لیے وقت نکال کر ان اعمال میں لگیں گے تو اللہ ہمارے ایمان میں قوت پیدا فرماوے گا، اللہ ہمیں غرض زندگی سے توبہ کی توفیق دے گا اور دین پر چلنے کے لیے محنت میں لگنے کی توفیق دے گا۔ اس لیے اپنے مقام پر جا کر اپنی مسجد کے اعمال میں محنت میں جڑیں، اپنی مسجد سے روزانہ اپنا 2.5 گھنٹہ فارغ کرو اور 2-2، 3-3 کی جماعت بناؤ اور اپنے محلے میں جتنے مسلمانوں کے گھر ہیں ایک ایک گھر پر جا کر ایک ایک مسلمان کی اللہ کے لیے ملاقات کرو۔ اللہ کے لیے مل جا آج ہماری زندگی میں نہیں ہے، دنیا کے کاموں کے لیے، میرا رشتہ دار ہے، میرا دوست ہے، اس لیے تو آدمی ملنے جاتا ہے، لیکن ایک ایمان والا ایمان والا ہے اس لیے ملاقات کرتا، وہ ہماری زندگی میں نہیں ہے۔ حالانکہ اللہ کے نبی نے بھی فرمایا کہ ایک مسلمان کسی مسلمان کی اللہ کے لیے ملاقات کرتا ہے، اللہ کے لیے اس کو ملنے جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ شانہ 70,000 فرشتوں کو اس کی مغفرت کی دعا میں لگا دیتے ہیں۔ اور مسلمان اللہ کے لیے جب اپنے بھائی سے مسافہ کرتا ہے، اللہ کے لیے مسافر مسلمان ہونے کی حیثیت سے، تو اللہ تعالیٰ شانہ ہاتھوں کے جدا ہونے سے پہلے اللہ ان کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ اتنی بڑی بات ہے مسلمان کی ملاقات کرنا اللہ کے لیے۔ جب کوئی آدمی اپنے گھر سے یا مسجد سے کسی مسلمان کی ملاقات کے لیے قدم اٹھاتا ہے تو آسمان سے فرشتہ کہتا ہے کفیتا، اللہ تیری حفاظت کرے گا، کفیتا، اللہ جس کام کے لیے جس مقصد تو جا رہا ہے خدا اس میں تیرے لیے کفایت کرے گا۔ ہاں، اور اللہ تیرے تو نے اپنے اپنا مقام جنت میں بنا لیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنے محلوں میں روزانہ کی ملاقات کا وقت نکالو اور اپنے مسلمان بھائی کے گھر جا کے ملو۔ ہاں، اس کے گھر جا کے ملو مسلمان۔ یوں راستے میں کیا ہے خیریت، یہ تو رواجی چیز ہے۔ ہاں، اس کے گھر جا کے بیٹھو گے تو وہ اسے خوشی ہوگی مجھے ملنے آئے۔ ہاں، اور پھر وہاں جا کر اطمینان سے بات کرو، نرمی کے ساتھ، پیار محبت سے کہ بھائی اللہ نے ہمیں ایمان دیا ہے، مسلمان بنایا ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے بھائی؟ اب اسے سمجھاؤ، موت اور موت کے بعد کی زندگی کو یاد دلاؤ۔ اللہ کے نبی جو زندگی دے کر آئے ہیں، اگر وہ زندگی ہم گزاریں گے تو اللہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ کرے گا؟ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ رحمتیں اتارے گا، اللہ برکتیں دے گا۔ ہاں، اللہ ہماری مغفرت کرے گا۔ یہ سمجھاؤ اسے، اور اس کے لیے پھر کہو گے بھائی مسجد میں روزانہ تعلیم بھی ہوتی ہے، اعمال بھی ہوتے ہیں، آپ بھی تھوڑے وقت نکال کر ہمارے ساتھ شریک ہو جاؤ، ہم بھی روزانہ ملاقات کے نکلتے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ چلو، مسلمان کی ملاقات اللہ کے لیے کریں گے تو خدا ہماری مغفرت کر دے گا۔ سمجھا کر اسے اپنی فکروں میں شریک کرو، اور اپنے محلوں میں کوئی بے نمازی نہ رہے اس کی فکر کرو۔ وہ یاد رکھو، نماز کا چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ جن چیزوں کو ہم گناہ سمجھتے ہیں، شراب پینا، جوار کھیلنا جیسے بڑے بڑے گناہ ہیں، اس سے بڑا گناہ نماز کا چھوڑنا ہے۔ ہاں، اور حدیثوں میں یاد آتا ہے جب مسلمان فجر کی نماز قضا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میری اس پر کوئی ذمہ داری نہیں، اللہ کی ذمہ داری سے نکل جاتا ہے وہ۔ ہاں، اسی میں بھائیو، اپنی نماز کی پابندی کا فیصلہ کر کے جاؤ کہ انشاءاللہ آج سے
پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ کرو گے انشاءاللہ سب کرو گے انشاءاللہ اور نماز کی محنت بھی کرو گے انشاءاللہ اللہ ہمیں توفیق دے ارادہ کرو گے تو اللہ توفیق دے گا ہاں اللہ کی توفیق تو اسی کو ملتی ہے ایانا من اللہ فی قلوبکم خیر یوتکم خیرا اللہ تمہارے دل میں اگر خیر کے جذبے اور خیر کے ارادے دیکھے گا تو اللہ تمہیں خیر عطا فرمائے گا اس لیے انشاءاللہ کو رواج نہ بناؤ میرے دل سے فیصلہ کرو کہ کرنا ہے اور بالکل کرنا ہے ایسا فیصلہ کرو جیسے جمعہ کی نماز پڑھنے والا مسلمان فیصلہ کرتا ہے جمعہ کی نماز کے پڑھنے والا فیصلہ کیسا ہوتا ہے اس کا اگر اس کو نماز پڑھنے کے بعد جمعہ کی نماز پڑھ کر نکلے اور تم اتنا پوچھو نا کہ آئندہ جمعہ کو نماز پڑھو گے تو اسے غصہ آئے گا یہ کیوں پوچھ رہا ہے اور زیادہ اس طرح کرو گے تو غصے ہو جائے گا کہ کیا میں مسلمان نہیں ہوں جمعہ کی نماز نہیں پڑھوں گا کیوں پوچھ رہے ہو اتنا پکا وہ اپنے ارادے میں پختہ ہوتا ہے وہ ہاں اللہ اس کے ارادے کو دیکھتا ہے تو جمعہ کے دن کوئی گش کرنے نہیں آتا کوئی بلانا نہیں آتا اور جمعہ کے دن صبح سے فکر مند ہو جاتا ہے کہ جمعہ ہے جمعہ کی نماز پڑھنی ہے گھر ہوتا ہے تو گھر بھی اللہ توفیق دیتا ہے اور گھر سے باہر سفر میں جاتا ہے تو وہاں بھی مسجد تلاش کر کے جمعہ کی نماز پڑھتا ہے کیونکہ اللہ کی توفیق شامل حال ہے اور اللہ نے اسے توفیق کیوں دیا کہ اس نے دل سے فیصلہ کیا ہے کہ جمعہ تو کسی حال میں جمعہ کی نماز نہیں چھوڑوں گا ایسے ہی میرے بھائیوں اور کام ہیں اگر ہم یہ طے کریں گے کہ نہیں اب تو بہت زمانہ گزرنے کی غفلت میں گزارا ہے اب تو اللہ کی اطاعت کے ساتھ زندگی گزارنی ہے اور اللہ کا بندہ بن کے جینا ہے اور نبی کا امتی بن کر نبی والی محنت کرتے ہوئے جینا ہے اگر اس کا فیصلہ دل سے کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کی توفیق ضرور دے گا اور اپنے گھر میں جا کر میرے دوستوں اپنی زندگی میں یہ بات فیصلہ کر کے جاؤ کہ انشاءاللہ میری طرف سے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں پہنچے گی میں کسی مسلمان کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا یہ اللہ کے نبی والی میرے دوستوں معاشرت اور کلچر ہے کہ ہر انسان مسلمان کا یہ جذبہ ہو کہ میری طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے یہاں تک کہ گھر میں بھی کسی کو تکلیف نہ پہنچے بیوی کو بھی میری طرف سے تکلیف نہ پہنچے میں رات کو 12-1 بجے جاگ کر اپنی بیوی کو تکلیف نہ پہنچاؤں وہ بچاری رات کی تھکی ہوئی جو سوئی ہے آنکھ لگی ہے اور 1 بجے جا کر تم نے دروازہ کھٹایا اور اسے دروازہ کھولنے کے لیے اٹھایا یہ تکلیف ہی تو کیا ہے اپنے گھر میں جلدی آ جاؤ اور جلدی سونا سو جلدی سو گے تو جلدی آنکھ کھل جائے گی کتابوں میں آتا ہے لیس التفریط فی الجلد انما التفریط فی النوم آدمی سونے میں تاخیر نہیں کرتا بلکہ آدمی اٹھنے میں تاخیر نہیں کرتا بلکہ وہ سونے میں تاخیر کرتا ہے جب دیر سے سوتا ہے تو آنکھ بھی دیر سے کھلتی ہے اور بہت سے بد نصیب ایسے بھی ہیں جو رات کو سوتے ہی اسی نیت سے کہ 8 بجے 10 بجے اٹھوں گا فجر کی نماز پڑھنے کی نیت ہی نہیں کرتے جو فجر کی نماز قضا کرتا ہے اس کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے وہ شیطان کی جماعت شریک ہوتا اس لیے میرے بھائیو اپنی نمازوں کی پابندی کرنا اور جماعت کے ساتھ پڑھنا بعض جماعت نماز پڑھو جماعت کے ساتھ پڑھو گے ہماری جماعت میں تو بہت سی کمزوریاں ہیں اور ہماری جماعت میں بہت سی غلطیاں ہیں لیکن جماعت مسجد میں جماعت کے ساتھ بہت سے اللہ کے نیک بندے بھی ہوتے ہیں جو جماعت کے شریک ہیں تو جب اللہ ان کی نماز قبول کرے گا تو ان کے ساتھ ہماری نمازیں قبول رہے گی ہاں
100 की नोट का बंडल होता है, उस 100 की नोट में एक में 200 नोट पुरानी होती है या कुछ फटी होती है तो वो सबके साथ वही चली जाती है। लेकिन अगर उसका अलग निकाल के दो तो कोई नहीं देगा। ऐसे मेरे भाइयों, जमात की नमाज पाबंदी करो और यहाँ से जाओ रोज़ाना सुबह शाम 3 तस्बीह की पाबंदी करना तय कर लो। अल्लाह की याद में लगोगे, अल्लाह का जिक्र करोगे, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ हो जाएगी। हदीसों में आता है कि जब तक मेरे बंदे की ज़बान मेरे जिक्र और याद में हिलती रहती है मैं उसके साथ होता हूँ। 100 मरतबा रोज़ाना सुबहानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये कलमा 100 मरतबा सुबह 100 मरतबा शाम को अल्लाह तौफीक दे तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीज़िल अज़ीम, ये भी मिला लो। सुबह शाम पाबंदी करो इसकी। हाँ, जिक्र के ज़रिए खुदा दिलों में सुकून देगा। जिक्र करोगे इस जिक्र से अल्लाह से ताल्लुक़ तुम्हारा बढ़ेगा। हाँ, अल्लाह से ताल्लुक़ बहुत बड़ी चीज़ है। रोज़ा सुबह शाम 100 मरतबा दरूद शरीफ की पाबंदी करो। हाँ, ये 4 कलमे हैं जो सुबह अल्लाह के नबी ने फरमाया ये तो जन्नत के दरख्त हैं, और ये कलमे जब आदमी पढ़ता है सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, तो ये कलमे सीधे अल्लाह के अर्श पर जाते हैं और अल्लाह के चाव चाल तक वो गश करते हैं और अल्लाह की याद करने वाले का जिक्र करते हैं अल्लाह के सामने, ऐ अल्लाह तेरा फला बंदा तुझे याद कर रहा है। पाबंदी से इसको पढ़ो, दरूद शरीफ को पाबंदी से 100 मरतबा सुबह शाम पढ़ो। अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत के दिन मेरे करीब वो आदमी होगा जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ेगा। हाँ, दुरूद पाक पढ़ने पर अल्लाह ताला शान व गुनाह माफ़ करेंगे, नेकियां देंगे, जन्नत का दर्जे बुलंद करेंगे। हाँ, अगर ये चाहते हो कि अल्लाह के नबी की बारगाह में मेरा जिक्र हो तो दुरूद शरीफ पढ़ो। किताबों में आता है जब आदमी दरूद शरीफ पढ़ता है तो एक फरिश्ता उसका दरूद शरीफ लेकर अल्लाह के नबी की बारगाह में पहुंचता है और यूँ कहता है आपके फला नबी ने आप पर दरूद भेजा है। तो रोज़ाना सुबह शाम 100 मरतबा दरूद शरीफ की पाबंदी करो और 100 मरतबा रोज़ाना इस्तिग़फ़ार पढ़ो, अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम वअतूबु इलैह, जो भी इस्तिग़फ़ार याद हो 100 मरतबा पढ़ो। से जो इस्तिग़फ़ार कसरत से पढ़ता रहता है अल्लाह के नबी ने फरमाया ए बच्चे अरे कहाँ जा रहा है इतने वाला कही, अभी तो बिठाया तुझे, अब तक क्या किया? मन लजम इस्तिग़फ़ार جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا, جو آدمی استغفار کثرت سے پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ ہر تنگی سے اسے نکالیں گے اور ہر غم سے خدا نجات دے گا اور اللہ ایسی جگہ سے روزی دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا۔ علماء نے لکھا ہے کثرت کسے کہتے ہیں؟ کثرت سے پڑھنا کہ کم سے کم دن میں 300 مرتبہ اگر آدمی پڑھ لے تو کثرت شمار ہو جائے گی۔ کم 100 مرتبہ صبح شام استغفار کے کثرت کرو۔ ہاں, بلکہ لقمان حکیم نے تو اپنے بچے سے کہا تھا کہ بیٹے رب اغفر لی کثرت سے پڑھا کرو۔ اللہ کے ہاں ایسے موقع ہوتے ہیں کہ ایسا اوقات ہوتے ہیں جس میں آدمی جو مانگتا ہے وہ مل جاتا ہے تو اللہ تیری مغفرت کر دے گا۔ رب اغفر لی کثرت سے پڑھو۔ اور میرے بھائیوں,
ایک دن میں طے کر لو کہ انشاءاللہ زندگی ایسے ہی گزارنی ہے کہ میرے ذریعے ہر ایک کو راحت ملے, نفع پہنچے. ہاں, اس میں اخلاق اسی کا نام ہے کہ آدمی ہر وقت یہ سوچے میرے سے کسی کو میرے سے نفع پہنچے اور میرے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اس نے معاشرت یہ ہے, یہ اجتماع سے لے کے جاؤ. اور میرے بھائیوں, اپنی زندگی میں ترتیب بناؤ. چلہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, سال میں ایک چلہ ہے, 12 مہینے ہیں. ہاں, اللہ کی راہ میں نکلو گے تو اللہ کا تعلق ملے گا, ایمان بنے گا, تقویٰ ملے گا اور یہ اخلاقی زندگی ملے گی میرے بھائیوں, اور آخرت کا فکر ملے گا. اور دنیا میں دین کے پھیلنے کا ہم ذریعہ بن جائیں گے. چلے میں کسی علاقے میں جاؤ گے, وہاں جا کر مسلمانوں سے ملو گے, انہیں مسجد میں لاؤ گے اور ان سے بات کرو گے, تمہارے امیر صاحب بات کریں گے, جماعت ان کے ساتھ ہے اور پوری جماعت کو خدا شامل کرے گا اس میں. ہاں, اللہ کے نبی نے حضرت علی سے فرمایا تھا, یا علی, وہ علی, اگر تیرے ذریعے اللہ کسی ایک بندے کو بھی ہدایت دے دے تو دنیا اور ممافیہ کو آدمی خرچ کر دے اللہ کے راہ میں, اس سے بہتر ہے. اس لیے بھائیو, سارا نے ترتیب بناؤ. ہاں, 40 دن کی ترتیب بناؤ, دل پر لو یہ ہماری ضرورت ہے میرے بھائیو. ہمارے دلوں کی بیماریوں کا علاج ہے, غفلت کے دور کرنے کا راستہ ہے. اللہ اور اللہ کے رسول سے اپنے تعلق بڑھانے کی محنت ہے. چلہ لگاؤ, اللہ توفیق دے 4 مہینے لگاؤ. ہاں, جتنا لگاؤ گے اتنا اللہ تمہیں نوازے گا. اس سے بڑی کیا چیز ہے کہ جو محنت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور جس پہ آپ نے اپنے آپ کو تھکایا, اس محنت میں خدا مجھے لگنے کی توفیق دے. معمولی چیز نہیں ہے میرے دوستو. اور اللہ کے نبی نے فرمایا, من تشبہ بقوم حشر معہم, جو جس کی مشابہت کرے گا قیامت کے دن اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا. ہم اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کو اپنا بیان بنائیں گے اور آپ کی محنت کریں گے, اللہ ہمارا حشر اپنے نبی کے ساتھ فرما دے گا. اور میرے بھائی, میرے عزیز ہو, اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ. مسلمان کو گناہوں سے بچنا چاہیے, اور اگر خدا نہ خواستہ میں تو غفلت میں کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کر لو, فوراً توبہ کر لو. ہاں, مسلمان توبہ کرنے میں تاخیر نہیں کرتا, گناہ کرتا نہیں, اور گناہ ہو جاتا ہے تو فوراً توبہ کرتا ہے کہ اللہ تو معاف کر دے. اور حلال کمائی اختیار کرو, حرام کے لقمے نہ کھاؤ اور نہ کھلاؤ اپنے بچوں کو. ہماری مقدر کی روزی اللہ نے لکھ دی, وہ ہمیں ملے گی ہے. اور اللہ نے جو مقدر کی روزی لکھی وہ حلال لکھی, حرام نہیں لکھی. ہاں, حلال روزی کماؤ گے اس میں اللہ برکت دے گا, حلال روزی اللہ خوش ہو کر دے گا, اور وہ روزی تمہارے لیے برکت ہوگی اور تمہارے لیے میرے دوستوں رحمت بنے گی. حرام کے لقمے نہ مت کھاؤ اور اپنی اولاد کو مت کھلاؤ. کہاں جاتا ہے بھائی تو؟ ارے یار, بیٹھ جا, کیا اتنی دیر میں سمجھتا ہے, ابھی آنے میں دیر نہیں لگی, بیٹھ جاؤ. جو آتا ہے کتابوں میں, جو جسم حرام کے لقمے سے پرورش پاتا ہے وہ تو جہنم کے لیے بہتر ہے. ہاں, غزالی فرماتے ہیں, قیامت کے دن جس مال کا حساب ہوگا وہ حلال کمائی کا مال ہے, اس کا حساب ہے.
حرام کی کمائی کا مال کے حساب بھی ہو تو اس کے تو ہے وہ تو اللہ کے حق ہے وہ تو جہنم میں جائے گا وہ تو وبال ہے اسی بھائی دوستو یہاں سے کچھ فیصلہ کر لی جاؤ گے انشاءاللہ گھر جا کر نماز کی پابندی کرنی ہے صبح شام کی تسبیحات اور اللہ کا ذکر کرنا ہے اور قرآن پاک کی تلاوت کرو اللہ کے نبی نے فرمایا اقرأوا القرآن قرآن شریف کو پڑھا کرو فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ اسی قرآن پاک قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا ہاں اور جو لوگ کثرت اس مجمع میں بہت سے ہمارے بڑی عمر کے بوڑھے ہیں اب ان کا کچھ کام گھر میں کام نہیں ہے بھائی دوستو مسجد میں اپنے آپ کو پابند بناؤ مسجد میں رہو قرآن شریف کی تلاوت کرو خوب قرآن شریف پڑھو جب قرآن شریف پڑھو گے کثرت سے تو یہ قرآن شریف اس کے مرنے کے بعد یہ قرآن شریف نوجوان خوبصورت جوان کی شکل میں اس کے ساتھ قبر میں جائے گا اور قبر میں اس کو کہے گا اب میں تیرے ساتھ رہوں گا اس کا مونس ہوگا اس لیے جو بھی ہمارے بھائی ہیں ان کے پاس اگر وقت ہے تو اس وقت کو قرآن کی تلاوت میں مسجد میں گزارو مسجد میں رہو گے تو کم سے کم گناہوں سے بچو گے اور اللہ کی رحمت کے آغوش میں آ جاؤ گے اور اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی مسجد کا عادی ہو اس کے ایمان والا ہونے کی گواہی دو بازاروں کو آباد نہ کرو اللہ کے نبی نے اپنی امت کے بات فرمائی ہے کہ دیکھو آبادی میں سب سے بہتر جگہ مسجد ہے اور سب سے بری جگہ بازار ہے خیر البقاع مساجدها وشر البقاع اسواقها بستی میں سب سے بری جگہ وہ ہے بازار اور سب سے بھلی اور خیر کی جگہ ہے مسجد مسجد والے بناؤ مسجدوں میں بیٹھو اور اللہ کی یاد ذکر میں لگو اس پر اللہ تعالیٰ خوش ہوگا حالات بنائے گا اور میرے دوستو جیسے میں نے کہا تمہاری بستی میں جماعت آئے جماعت کی نصرت کرو جماعت کی نصرت کے بلکہ اعمال میں جڑو تعلیم میں گشتوں میں اپنے محلے میں لے جاؤ ملاقاتیں کراؤ اور تین دن کی جماعتیں نکالو چلے کی جماعت نکالو بستی سے خود بھی نکلو اپنے ساتھ اپنے بھائیوں کو نکالو انشاءاللہ اگر ہم اپنی بس پہ جتنا اتنا کریں گے نا تو آگے کی توفیق اللہ دے گا کرو گے ارے کرو گے اور یہاں سے جا کر گھر سیدھے جاؤ اور گھر سیدھے جا کر گھر میں اپنی بیوی بچوں کو لے کے بیٹھو کہ اجتماع میں گئے تھے اجتماع میں یہ کہا گیا اجتماع میں یہ کہا گیا بہت سے اللہ کے بندے اللہ کی راہ میں نکلے ہاں اور دین کی عصمت پر قربانی دے رہے ہیں اور اپنے گھر میں تعلیم کے لیے میں طے کر کے آیا ہوں گھر میں انشاءاللہ تعلیم کرنا ہے کب کریں گے اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کر گھر کی تعلیم کا وقت طے کرو اور نمازوں کی پابندی کا خود بھی فکر کرو اور انہیں بھی میرا فکر دلاؤ اگر روزانہ گھر میں تعلیم کرو گے تو اس تعلیم میں فضائل ہیں اور فضائل کے ذریعے آدمی میں شوق پیدا ہوتا ہے تمہارے بچوں میں نماز کا شوق پیدا ہوگا اور تمہارے بال بچوں میں قرآن کی تلاوت کا شوق پیدا ہوگا اور تمہارے بچوں میں صحابہ کے واقعات سنیں گے تو دل میں ان کے والی زندگی گزارنے کے جذبے حوصلے پیدا ہوں گے اس طریقے سے ہمارے گھروں میں خیر کے دروازے کھلیں گے اور برائیاں اور شر ہمارے گھر سے ختم ہوگا ہمارے حضرت فرماتے تھے گھروں میں فضائل کی تعلیم کرو پابندی سے اس فضائل کی تعلیم کی برکت سے تمہارے گھر میں جن سوراخوں سے برائیاں آ رہی ہیں ان سوراخوں کو خدا بند کر دے گا تو کرو گے اب دعا کرو اور دعا والے بنو سب سے دعوت کراؤ عدد خصوصی دعا بھی یاد کرنا عدد کچھ خصوصی دعا کرنا تیرے نبی نے تو تجھے بھی دعا والا بنایا ہے اور قرآن میں اللہ نے تجھے حکم دیا ہے مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا دعا کرنے کا حکم اللہ کا ہے وہ دعا نہیں سب کو ہم کو
सबको उदोनी तुम मुझसे दुआ मांगो हाँ अस्तजिब लगूं मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा चाहे कितना ही बड़ा गुनहगार हो अल्लाह ने उसको कहा दुआ मांग मैं तेरी दुआ कबूल करूंगा हाँ कुरान में अल्लाह के अम्मा युजीबुल मुस्तरिदा दा जो परेशान हाल अल्लाह से दुआ करता है अल्लाह उसकी दुआ कबूल करता है कि मेरे परेशान हाल परेशान बंदे की मैं दुआओं को कबूल करता हूँ सुनता हूँ इसलिए मेरे भाइयों दुआ भी मांगो नमाज के बाद भागो मत फर्ज नमाज के बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया अपनी ज़रूरतें अल्लाह से मांगा करो अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कबूल करेगा दुआ मांगना भी सीखो ये नहीं ये दुआ नहीं है अल्लाह गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं करता बल्कि हजरत ने फरमाया रो अपनी दुआ में अल्लाह के सामने रो अगर रोना ना आए तो रोने की शक्ल भी बनाओ तो भी अल्लाह को रहम आ जाएगा तुम पर बच्चा रोता है तो माँ को कितना रहम आ जाता है और नहीं रोता मुंह भी रोने जैसा बनाता है तो माँ को रहम आ जाता है तो फरमाया दुआ में रो न रोना आए तो रोने की शक्ल बनाओ अल्लाह से आजिज़ी करो हाँ इधर उधर मत घूमो अल्लाह से आजिज़ी करो अल्लाह को आजिज़ी पसंद है दुआ दुआ मेरे दोस्तों हाथ उठा के मांगो और आजिज़ी के साथ मांगो दुआ से पहले अल्लाह के हम्द का बयान करो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन اللهم صل على سيدنا سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم صل على محمد درود شریف سے پہلے حمد ہے اللہ کی حمد بیان کرنا پھر درود شریف پڑھو بغیر درود شریف کے دعا آسمان پر نہیں جاتی جس دعا سے پہلے درود شریف نہیں بعد میں درود شریف نہیں وہ دعا آسمان پر نہیں جاتی آسمان اور زمین کے بیچ لٹکتے رہتی ہے اس لیے دعا سے پہلے بھی درود شریف پڑھا جائے اور دعا پوری کرنے کے بعد بھی درود شریف پڑھ کر دعا کو ختم کیا جائے آداب کے ساتھ دعا ہر وقت مانگو یہ بھی نہیں ہے کہ بھائی بیٹھ کے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگ سکتے ہیں چلتے چلتے بھی دعا مانگ سکتے ہو اللہ سے بیٹھے بیٹھے اللہ سے دعا مانگتے رہو رب اغفر لی اے اللہ میری مغفرت فرما دے اے اللہ تو رحم فرما دے اے اللہ تو کرم فرما دے ہر وقت کر سکتے ہو دعا کے لیے میرے دوست وقت متعین نہیں ہر وقت جا چلتے پھرتے خدا سے مانگو اور نماز کے بعد خصوصاً مانگو ہاں اللہ کے نبی نے اپنی امت کو حاجت کوئی حاجت ہے کوئی ضرورت ہے تو اس وقت میں اللہ کے نبی نے اپنی امت کو نماز سکھائی نماز پڑھو صلاۃ الحاجت اور اس کے بعد دعا مانگو تو دعا والے بنو اور دعائیں کرانے کے بجائے خود دعا والے کرنے دعا کرنے والے بنو اپنے بچوں کو بھی دعا کی تلقین کرو گھر والے کو دعا کی تلقین کرو اور میرے دوستوں دعاؤں کا اہتمام کرو خدا توفیق دے رات کے آخری حصے میں فجر کی نماز سے پہلے آدھا گھنٹہ اٹھ جاؤ پہلے صبح صادق سے پہلے اور اللہ کے سامنے نماز پڑھ کے دعا مانگو کتابوں میں جو آتا ہے تہجد کے وقت میں آسمان سے اللہ کی طرف سے ندا لگتی ہے کوئی مانگنے والا میں اس کی مانگ کو پورا کروں حل من سائلین فوتیہ ہے کوئی مانگنے والا سوال کرنے والا میں اس کے سوال کو پورا کروں حل من مسترزقین فارزقنا ہے کوئی روزی کا طلبگار ہم سے روزی مانگے میں اس کو روزی دوں گا حل من تائبین فاتوب الیہ ہے کوئی توبہ کرنے والا میں اس کی توبہ قبول کروں گا تو اللہ کی طرف سے آواز لگ رہی ہو اور ہماری طرف سے خدا کے سامنے پیش ہو رہا ہوں تو جلدی اٹھنے کی عادت ڈالو جلدی کی اٹھنے والوں میں والوں کے گھروں میں خدا برکت دیتا ہے اللہ نے جلدی اٹھنے میں برکت رکھی ہے برکت رکھی ہے لہذا
صبح کی نماز کے بعد سونے کی عادت مت ڈالو. صبح کی نماز کے بعد اللہ سے دعا میں مانگو, تسبیح تلاوت کر رہو, ہاں, اور اشراق کا خدا توفیق دے, سورج طلوع ہونے کے بعد 15-20 منٹ کے بعد پھر اللہ دو رکعت نماز پڑھو. کہتے ہیں دو رکعت صلاۃ الاشراق کا ثواب حج اور عمرے کا ہے, حج اور عمرہ مقبول کا ثواب ملے گا. اور آدمی صبح اشراق پڑھ کر اپنے کام میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ دن بھر کے کاموں کا کفیل بن جاتا ہے. اس کے لیے یہ آسان شکلیں ہیں, آسان رستے ہیں. ہم یہ جو آسان رستہ اللہ کے نبی نے بتاؤ نہیں کرتے, اور پریشان ہوتے ہیں, مادہ میں بہت پریشان ہوں. بھائی تو پریشانی کا رستہ کیوں پکڑتا ہے, سہولت کا رستہ اختیار کرتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے. اب دیکھو دعا ہو رہی ہے, اگر تمہیں تکلیف نہ ہو نماز میں جسے قاعدے میں بیٹھتے ہیں ایسے بیٹھ سکتے ہیں تو قاعدے میں بیٹھ کر اللہ سے دعا مانگو, اور دعا سے پہلے اللہ کی حمد کرو, درود شریف پڑھو, اور دعا میں یہاں حاضر رہ کر اللہ سے مانگو, ادھر ادھر غفلت کے ساتھ نہ دعا مانگے. اور میں دوست پہ اس یقین کے ساتھ مانگو کہ اللہ ہماری دعا ضرور قبول کرے گا. اللہ کتابوں میں آتا ہے میں اپنے بندے کی دعا قبول کرتا رہتا ہوں. اللہ بھی کہہ رہے ہیں میں اپنے بندے کی دعا قبول کرتا رہتا ہوں جب تک یہ دیکھے کہ میری کیا دعا قبول ہوگی. تو یقین کے ساتھ دعا مانگو. اور میرے دوستو اپنے لیے سب سے آداب میں سے بھی ہے پہلے امت کی دعا مانگو, مغفرت کی دعا مانگو, اور پھر اپنی دعا مانگو, اور دعا مانگنے کے بعد درود شریف پڑھ کر دعا کو ختم کرو. اب درود شریف پڑھ لو, اور میرے دوستو درود شریف پڑھ کر دعا مانگنے کے بعد میرے دوستو اطمینان سکون سے جائیں, شور شغب نہ ہو, دوڑ بھاگ نہ ہو, سکون کے ساتھ. جو گاڑیاں وغیرہ لے کر آئے ہیں وہ میرے دوستو دوڑائیں نہیں. ہاں اللہ کے نبی نے صحابہ کو تعلیم دی ہے علیکم السکین والوقار, اطمینان سے چلو اور وقار کے ساتھ چلو. اس کے لیے دوستو اور ذکر کرتے کرتے جاؤ, اللہ کی یاد کرتے جاؤ, اور آپس میں دین کی باتیں کرتے جاؤ, ایک دوسرے کی تشکیل کرو کہ بھائی اس وقت اپنے نہیں جا سکے, اب آئندہ کب جائیں گے, کچھ ترتیب بناؤ, کچھ ترتیب بناؤ, اس کی شکل کرو. اور یہاں سے نیت کر کے ہی جاؤ کہ ابھی نہیں گئے تو انشاءاللہ جلد از جلد اللہ کے راستے میں نکل کر دین کی محنت کے لیے نکلنا ہے. نکلو گے؟ ارے نکلو گے؟ چل اچھا بتاؤ کون نیت کرتا ہے کہ 3-4 مہینے جو رمضان کو باقی ہیں یہ 3-4 مہینے میں انشاءاللہ ترتیب بنا کر میں اللہ کے راستے میں ضرور نکلوں گا, چلا یا 3 چلا. کون نکلے گا؟ ذرا اونچے کر ہاتھ. اللہ کو توفیق دے, اللہ مدد فرمائے. دو شے پڑھ لو. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك, اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله, بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله, لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا
وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم الأموات، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم فرج الكرب عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أصلح فساد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أصلحهم وأصلح ذات بينهم، اللهم أصلحهم وأصلح ذات بينهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم اجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، اللهم اجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، اللهم ثبتهم على ملة رسولك. اللهم ثبتهم على ملة رسولك، اللهم أوسعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم إلى حلق آمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وارض عنا وتقبل منا وتجاوز عنا وادخلنا الجنة ونجنا من النار، وادخلنا الجنة ونجنا من النار، واصلح لنا شأننا كله، واصلح لنا شأننا كله. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أي الله، أي میرے مولا، أي ہمارے آقا، أي ورحم الراحمين ذات، جس کی رحمت مجھ سے پر غالب ہے، اور جو اپنے بندوں کو کی دعاؤں کے قبول کرنے کو پسند کرتا ہے. اے اللہ، ہم تیرے گنہگار بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، اے اللہ تو ہماری اور پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے، ہمارے اور پورے گناہوں پھر پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ، امت کی حال پر رحم فرما، امت کی مغفرت فرما، امت کی بگڑی کو بنا دے، امت کی اصلاح فرما دے، امت کو حق پر حق محنت پر مشتمع فرما دے. اے اللہ، امت مسلمہ کی جان مال اور صلاحیتوں کو برباد ہونے سے حفاظت فرما، امت مسلمہ کی جان مال صلاحیتوں کو تیرے نبی والے مقصد پر لگانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، تو نے ہی اپنے فضل و کرم سے ہمیں اجتماع میں پہنچایا ہے، اے اللہ ہم میں سے کسی ایک کو محروم نہ فرما، ہم سب کو اپنے نبی والی محنت کے لیے قبول فرما، ہمارے گھرانوں کو قبول فرما، ہماری بستیوں کو قبول فرما. اے اللہ، پوری امت کے ایک ایک فرد کو اپنے نبی والی محنت میں جان مال لگانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، اپنے دین کو پوری، اپنے پورے دین کو پوری حقیقت کے ساتھ پوری امت میں پورے عالم میں تو زندہ فرما دے، حق کو دنیا میں غالب فرما دے، باطل کو مغلوب فرما دے، حق کی اسیبوں کو اللہ
کی اسکیموں کو اور حق کی بیعت کو پورے گھروں پہ ایک ایک گھر میں تو زندہ فرما دے, باطل کی اسکیموں کو تو فیل فرما دے, باطل کی اسکیموں کو فیل فرما دے. اے اللہ امت مسلمہ کو باطل کے دروں سے تو ہی نکال دے, اور امت مسلمہ کو اپنی حفاظت میں تو جگہ عطا فرما دے. اے اللہ جب تک دنیا میں تو ہمیں رکھے, اے اللہ تیری رضا والی اے اللہ زندگی ہمیں نصیب فرما, پوری امت کو تیری رضا والی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما, اور تیری ناراضگی والے کاموں سے ہماری اور پوری امت کی تو پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان کے ساتھ تیری رضا والی موت نصیب فرما, تیری ناراضگی والی موتوں سے تو ہماری حفاظت فرما. دنیا بکتے بکتے اور دنیا بٹورتے بٹورتے اور گناہ کرتے کرتے مرنے سے تو ہماری حفاظت فرما, ایکسیڈنٹ کی موتوں سے حفاظت فرما, اچانک کی موتوں سے حفاظت فرما. اے اللہ جل کر ڈوب کر دب کر مرنے سے حفاظت فرما. اے اللہ تیرے دین کی محنت کرتے کرتے, تیرے نبی والی محنت کرتے کرتے, تیرے راستے کی تیری انتہائی قرب والی موت ہمیں نصیب فرما, اپنے نبی کے دیار کی موت نصیب فرما, اپنے نبی کے جانے سے صحابہ کا پڑوس اے اللہ جنت البقیع عطا فرما. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے ہمارے پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما. اے اللہ امت کے لیے حلال روزی کے دروازے کشادہ فرما, حرام سے امت کی حفاظت فرما, حرام کے لقموں سے تو ہماری حفاظت فرما. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے جان اور مال تیری امانت ہے, اسے امانت سمجھ کر جہاں تیرے نبی نے جان مال امت کی لگوائی اے اللہ وہاں ہماری جان مال کو لگانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ جو کچھ تو نے صحابہ کو عطا فرمایا اے اللہ ہم بھی تیرے پیارے نبی کی امت میں ہیں, صحابہ نے تو تیرے پیارے نبی کا زمانہ پایا اور صحبت پائی, اے اللہ ہمیں تو اے اللہ ہم تو تیرے پیارے نبی کے دو زمانے سے بہت دور ہیں, فتنوں میں آ گئے ہیں اور چاروں طرف سے فتنے میں ہمیں گھیر رکھا ہے. اے اللہ ہم تیری مدد کے زیادہ محتاج ہیں, اے اللہ تیری حفاظت کے زیادہ محتاج ہیں. اے اللہ امت کی تو حفاظت فرما لے, اور امت کو اے اللہ تیری مرتری رضا زندگی نصیب فرما دے, اور جو کچھ تو نے صحابہ کو دیا ہمیں بھی نصیب فرما دے, بغیر استحقاق کے نصیب فرما دے. تو تو بڑا رحیم و کریم ہے, تو تو بڑا رحیم رؤوف رحیم ہے. اے اللہ ہم میں سے کسی ایک کو محروم نہ فرما. اے اللہ جو ایمان تو چاہتا ہے وہ ایمان ہمیں نصیب فرما دے, اے اللہ جو ایمان تو چاہتا ہے وہ ایمان ہمیں نصیب فرما دے, اس ایمان کے لیے جو محنت درکار ہے اے اللہ اس محنت کرنے کی توفیق نصیب فرما, اس میں لگنے کی توفیق نصیب فرما, ہمیں مسجد والا بنا دے, ہمیں بازاروں کی اے اللہ بازاروں کی نفت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے, اور تیرے اے اللہ تیرے گھر مساجد کی محبت ہمیں نصیب فرما دے, ہمیں پانچ وقت کا پکا سچا نمازی بنا دے. اے اللہ صفت احسان والی نماز پڑھنا ہمیں سکھا دے, تیرے نبی نے امت سے جو نماز مانگی ہے اے اللہ وہ نماز پڑھنا ہمیں سکھا دے, تیرے دھیان والی نماز ہمیں نصیب فرما دے. اے اللہ ہماری زندگیوں سے جہالت کو دور فرما دے. اے اللہ ہم نے تیرے نبی کی زندگی نہیں سیکھی اور تیرے نبی کی سنتیں ہم نے نہیں سیکھی, ہم غفلت کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے, اور ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں تیرے نبی کے مبارک طریقوں کو سیکھ کر اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے, ہمارے گھروں میں تیرے نبی والے علم کی محنت کو زندہ فرما دے, ہماری مسجدوں میں تیرے نبی والے علم کی محنت کو زندہ فرما دے, اور ایک ایک فرد امت کو اس محنت میں جان مال کھپانے کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ صحابہ کے گھروں کی طرح ہمارے گھروں کو ایمانی زندگی سے اور ایمانی محنت سے تو آباد فرما دے. اے اللہ یہ تیرے بندے تیری راہ میں جا رہے ہیں, تیری توفیق سے جا رہے ہیں, ان کا نکلنا قبول فرما. اے اللہ ان کا نکلنا قبول فرما. اے اللہ مربی حقیقی تو تو ہے, ان کی تو بہترین تربیت فرما. جن علاقوں میں یہ جائے ہیں ان علاقوں میں دین کی محنت کے زندہ ہونے کا
اور دین کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما دے، جماعتوں کی نقل حرکت کو قبول فرما کر اسے عالمگیر ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اسے عالمگیر ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اور امت مسلمہ کے اپنے مقصد حیات پر آنے کا ذریعہ فرما دے. تو نہیں اس دعوت کی عظیم محنت کو اس پرفتن دور میں تو نہیں زندہ فرمایا ہے، اے اللہ اس کی تو ہی حفاظت فرما، اس کی تو ہی حفاظت فرما، اور اسے صحیح نہج کے ساتھ پوری دنیا میں اے اللہ تو زندہ فرما دے. ہر شریر کی شرارت، ہر فتنین کے فتنے سے، ہر خرد انداز کی خردازی سے، ہر بد نگاہ کی بد نگاہی سے، ائمہ کفر کی شرارتوں سے، اے اللہ تو ہماری، اے اللہ پوری امت مسلمہ کی اور دین کی ہر محنت کی تو اے اللہ تو حفاظت فرما، اے اللہ حفاظت فرما، اے اللہ تو حفاظت فرما، اے اللہ ساحرین کے سیر سے حفاظت فرما، اے اللہ ساحرین کے سیر سے حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے اس مجمع کو قبول فرما، ہمارے اس صبر کو قبول فرما، تیرے بندوں نے ارادے کیے ہیں ان کے ارادوں کو قبول فرما، اور انہیں اے اللہ تیری راہ میں نکلنا آسان فرما دے. جن تیرے بندوں اور بندیوں نے ہم سے اور ہمارے بزرگوں سے اے اللہ دعا کے لیے کہا یا لکھا یا وہ توقع حقدار ہے، اے اللہ ان کی اور ہماری تمام کی جائز مقاصد پورے فرما، جائز مقاصد پورے فرما، پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما، بیماروں کو شفا رشید فرما، حاجت بندوں کی جائز حاجتیں پوری فرما، قرض داروں کے قرضوں کا ادا فرما، اے اللہ قرض داروں کے قرضوں کا ادا فرما، مظلومین کی حمایت فرما، مظلومین کی حمایت فرما، ظالمین کو سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ظالمین کو سچی پکی توبہ کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ بے نکاحوں کے نکاحوں کا انتظام فرما، انہیں نیک سارے جوڑا نصیب فرما، بے گھروں کو تو گھر عطا فرما، اے اللہ بے گھروں کو گھر عطا فرما. اے اللہ، اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہے نہیں مانگ سکے اپنے فضل و کرم نصیب فرما، ہماری صبر کو بے انتہا قبول فرما، اس پہ جو ذرہ خیر تیرے فضل و کرم سے وجود میں آیا ہو اس کی آبیاری فرما، اور ہم سے ہماری جتنی کوتاہی ہم سے بھی معاف فرما، آئندہ کا ہمارا سفر آسان فرما، اے اللہ اپنی مدد شامل حال فرما، ہر خیر کو ہماری تو متوجہ فرما، ہر شر سے تو ہماری حفاظت فرما، اور اے اللہ ہمارے اس پورے صوبے میں خصوصاً اور پورے عالم میں عموماً دعوت کی عظیم محنت کے صحیح نہج پر زندہ ہونے کا ذریعہ فرما، اور اے اللہ گھر گھر میں تو محنت کو زندہ فرما، ایک ایک فرد امت کو دین کا داعی بنا دے، محنت کرنے والوں میں صفات دعوت، صفات قبولیت، صفات قرآنیت پیدا فرما دے، تیرے دین کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر زندگی کا نظام بنانے کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے کام کرنے والوں میں حضرت کلمہ وحدت فکر تو پیدا فرما دے، اے اللہ اجتماعیت قلوب تو پیدا فرما دے، اور اے اللہ اس محنت کو اے اللہ پوری دنیا میں تیرے نبی والی زندگی اور محنت کے زندہ ہونے کا ذریعہ فرما دے. اے اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو خیر کی لائیں کی دعائیں مانگی ہیں ہم تجھ سے مانگتے ہیں، ہمیں عطا فرما، جن جن شعور سے پناہ چاہیے ہے ہم پناہ چاہتے ہیں، ہمیں پناہ نصیب فرما. اے اللہ امت مسلمہ کو ظالموں کے گھروں سے نکال دے، ظالموں کے تسلط کو امت سے ہٹا دے، اور امت کو اللہ اپنی غلط زندگی پر سچی پکی توبہ کی توفیق دے دے. اے اللہ جن اعمال کی پاداش میں ہم پریشانیوں کے شکار ہوئے، ذلت کے شکار ہوئے، اے اللہ اس غلط زندگی سے سچی پکی میں توبہ کی توفیق عطا فرما، اور جو زندگی تجھے پسند ہے اے اللہ تو نے دین اسلام سے اپنی رضا کا پروانہ دیا ہے، اے اللہ ہمیں پکا سچا مسلمان بنا کر اور تیرے نبی کی ایک ایک سنت پر زندگی گزارتے ہوئے اے اللہ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے، اور اے اللہ تیرے نبی کی سنت کے خلاف کے جتنے طریقے اور جتنی چیزیں ہماری زندگی میں آ گئی ہیں ان سب کو عافیت کے ساتھ تو دور فرما دے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے، ہمیں دعا مانگنا بھی سکھا دے، اور تجھ سے دعا مانگنے کی توفیق بھی عطا فرما دے. اے اللہ تیرا در چھوڑ کر مخلوق کے دروں پر مارے مارے پھرنے سے امت کی حفاظت فرما دے، اور تیرے در پر آ کر تجھ سے اپنی ضرورتیں مانگنے کی توفیق عطا فرما دے.
اے اللہ تو ہی اپنے فضل و کرم سے جو مانگا وہ بھی عطا فرما دے، جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے اپنے فضل و کرم نصیب فرما دے، اپنے شاہ نشاد ہمیں عطا فرما دے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک بندوں نے تو اس سے جو جو خیر کے لائن کی دعائیں مانگی ہیں ہم تو اس سے مانگ کے ہمیں عطا فرما دے، اور جن جن شروع سے پناہ چاہیے ہم پناہ چاہتے ہیں ہمیں پناہ نصیب فرما دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اے اللہ، اے اللہ، 100% نماز کو پوری امت پر زندہ فرما دے، اور 100% دین کو پوری امت پر زندہ فرما دے، اور 100% امت میں اے اللہ تیری نبی والی محنت دعوت کا عظیم محنت کو زندہ فرما دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم امین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ دیکھو جماعت کے مصافحہ ہوں گے، جن کو پکارے وہ کھڑے ہوں گے۔